اور بچی اغوا کیس میں سرفراز بگٹی کے مقدمے کی سماعت بلوچستان ہائی کورٹ نے سابق صوبائی وزیر داخلہ اور موجودہ سینیٹر سرفراز بگٹی کی ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست منظور کر لی۔ سرفراز بگٹی کا میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اس معاملے سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، امید ہے عدالت سے انصاف ملے گا۔ جی ہے، اس کو اس کا والد جو ہے وہ لے کے گیا ہے اور ان کی کسٹڈی کا کورٹ نے اس کو گارڈین بھی والد کو قرار دیا ہے، سوائے اس کے کہ وہ بگٹی ٹرائب سے تعلق رکھتا ہے، لیکن اس کے علاوہ میرا اس عمل سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ان کا فیملی ڈسپیوٹ ہے جو ڈیفیم کرنے کی کوشش ہے، اور ایف آئی آر میں بھی میری پریزنس نہیں ہے، اور جب میری پریزنس نہیں ہے تو میں اس جرم کا مرتکب کیسے ہوں۔